خود جام ہے
حال ہے ارے کیسے لجپال ہے محمد کے گھرانے والے کیسے لجپال ہے محمد کے گھرانے والے اللہ کیسے لجپال ہے محمد کے گھرانے والے کیسے لجپال ہے محمد کے گھرانے والے کیسے لجپال ہے محمد کے گھرانے والے میرے وارث اونچی آواز سے کہہ رہے ہیں سب کہے محمد ہمارے ماشاءاللہ ایک کیونکہ تین خوش نصیب ہیں جو کہ مہمان مدینہ بنیں گے انتخاب ہو چکا ہے بس اعلان باقی ہے تو میں دو تین شعر جو مدینہ جائے گا اس کے لیے پیغام ہے اور ہلکا سا ڈلے ہاں
تیرے شہر مدینے يلا جدی اچھی آواز اسے سال مدینے ہنے مور لگ جائے تے جڑا کنجوسی کرے پھر 3 سال ٹھہر کے ہاتھ چوک کے سارے بولو تر گئے کنے سفینے صد لو سب نو مدینے صد سمجھ نہیں آ رہا حاضری لگوا دیں ہم ماہ رمضان میں 5-6 سال ہو گئے وہاں سرکار کے قدموں میں بیٹھے تھے ایک صدات بھی میرے ساتھ بیٹھے تھے تو وہ کہنے لگے کہ یا رسول اللہ گنبد کے سائے میں آتے حضور سن پکوڑے افطاری کرا دیو بڑے دنوں میں نے کھجورا کھا کھا کے ہاں ہاں اور کوئی کنسپٹ نہیں ہے وہاں نہ تو اندر جانے دیتے جو ہمیشہ جاتے رہتے ہیں لیکن یقین کریں آپ سوچے آپ کی اسی وقت پوری ہو جاتی ہے مدینے میں چولی بچ لکھا
ਕਦੇ ਪੀ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਉਹ ਵੀ ਪੀ ਗਏ ਆਮੀਨ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜਾਵਾਂ ਆ ਚੁੱਕ ਬੋਲੋ ਆਪੇ ਜ਼ਮਜ਼ਮ ਪੀਂਦੇ ਰਹੇ ਆ ਸੁਖ ਨਾਲ ਉਥੇ ਪੀਂਦੇ ਰਹੇ ਆ ਤੇਰੇ ਦਰਦੀ ਜੋ ਕੱਟਦੇ ਅਸਾਂ ਤੇ ਸੱਚ ਸਦੀਂਦੇ ਪਿਆ ਮੰਗੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾਂ ਜੋ ਵੀ ਚੋਰ ਨੇ ਬਛੜੇ ਖੁਹਾਏ ਨੇ کلام دو فرمائشیں ہیں گھر والوں کی دو دو شعر میں پڑھ دیتے شہر مدینے رہن والے شہر ایمان حق I'm gonna get my
علي علي